Assalamu alaikum. This is Dr. Dalat on behalf of Nishan Foundation. निशान फाउंडेशन के इस प्लेटफॉर्म पे जिस टफ लव के कॉन्सेप्ट का सिलसिला चल रहा है और जिसमें आज हम टफ लव के 6 प्रिंसिपल को डिस्कस करेंगे। और 6 प्रिंसिपल क्या है कि वालिदैन के रवैये बच्चों को और बच्चों के रवैये वालिदैन को मुतासर करते हैं, यानी दोनों के जो बिहेवियर्स हैं ये इंटरडिपेंडेंट हैं। अगर एक का बिहेवियर खराब होता है तो दूसरे के बिहेवियर को अफेक्ट करता है। अगर बच्चों का बिहेवियर खराब है तो उनके साथ रहते रहते वालिदैन का बिहेवियर भी किसी हद तक अफेक्ट होता है। साइकोलॉजी में एक लॉ ऑफ एसोसिएशन है। लॉ ऑफ एसोसिएशन ये है कि आप जैसे लोगों में उठना बैठना करते हैं आप वैसे होना शुरू हो जाते हैं। अक्सर नशे के दौरान जो बच्चों के रवैये होते हैं, वालिदैन ऐसे बच्चों को जो नशे में हैं उनके साथ कतई ताल्लुकी का अल्टीमेटम देते रहते हैं। ख़वातीन और हज़रात, नशे के मरीजों के साथ इस तरह के अल्टीमेटम देना बिल्कुल बेकार है, क्योंकि वो अंडर नॉर्मल केमिकल्स ऑपरेट नहीं कर रहे। जब सैनिटी प्रिवेल होगी, जब वो अक्ल दानिश के एक नॉर्मल म्यार पे होंगे तो फिर आप उनके साथ मुज़ाकरात कर सकते हैं। फिर अगर वो आपकी बात नहीं मानते तो आप स्टैंड ले सकते हैं। लेकिन ऐसे मौकों पर कतई ताल्लुकी करना, ऐसे मौकों पर ये अल्टीमेटम देना कि आप घर से चले जाएं, बिल्कुल बेकार रहता है। क्योंकि ये रिश्ते हमारे बनाए हुए नहीं हैं। जिन रिश्तों को तोड़ने की हम बात कर रहे हैं ये रिश्ते हमारे बनाए हुए नहीं हैं। ये अल्लाह ताला ने किसी मसलहत के तहत हमारे ये रिश्ते बनाए थे। देखिए, हम अपने दोस्तों से मुस्तकिल दूर रह सकते हैं, हम अपने मुलाजमों से भी मुस्तकिल दूर रह सकते हैं। हम अपने अगर मोहल्लेदार पसंद नहीं है, अगर आपको अपने नेबर पसंद नहीं है तो आप कहीं हिजरत करके जा सकते हैं, आप नकल मकानी कर सकते हैं। लेकिन आप अपने उन रिश्तों को जो खुदा ने आपके लिए पसंद फरमा लिए हैं, उन रिश्तों से आप पीछे नहीं हट सकते। तो टफ लव का ये जो कॉन्सेप्ट है कि जब बच्चों के रवैये वालिदैन को मुतासर करते हैं और वालिदैन के रवैये बच्चों को मुतासर करते हैं तो दोनों के रवैये ठीक करने की जरूरत है। लेकिन हमारे पास जो ठीक करने के लिए या ठीक होने के लिए जो सब तशरीफ लाते हैं वो नशे के मरीज कम होते हैं। अक्सर वालिदैन, फैमिली मेंबर्स, एल्डर्स हमारे पास तशरीफ लाते हैं कि हमारे इस बच्चे का ये मसला है। क्योंकि अगर आप बच्चों के साथ असर्टननेस के साथ बात नहीं करेंगे, आप उनको घर से चले जाने की धमकी दिया करेंगे या खुद घर से चले जाने की धमकी देंगे तो ये बेकार इस लिहाज से भी रहेगी क्योंकि जल्द या देर आपको वापस लौट आना है। जब आपका गुस्सा ठंडा होगा तो आपकी मोहब्बत का समंदर दोबारा जोश खाने लगता है, दोबारा आप अपने प्यारों के पास आने के लिए तड़पना शुरू हो जाते हैं। तो जब जिन रिश्तों से हमारी छूट नहीं है, जिन रिश्तों से हम पीछे नहीं हट सकते, उन रिश्तों से फिर बिगाड़ने की हमें क्या जरूरत है। तो ख़वातीन और हज़रात, टफ लव का ये जो कॉन्सेप्ट है कि बच्चों के रवैये वालिदैन को और वालिदैन के रवैये बच्चों को मुतासर करते हैं, इसमें इस बात का भी बड़ा क्लियर रहे कि अपने प्यारों के साथ अल्टीमेटम्स नहीं चलते। क्योंकि अगर आप अपने प्यारों के साथ उन्हें किसी भी किस्म की धमकी देते हैं, आप उनसे ताल्लुका तोड़ देने की धमकी देते हैं, फर्ज करें कि आप ताल्लुक तोड़ भी देते हैं तो आपके जख्म कभी नहीं भरेंगे, आपके वो जख्म दुखते रहेंगे। और उसने उन जख्मों के दुखने की वजह यह है कि रिश्ता चूंकि आपने खुद बनाया नहीं था। अगर आपके घर में जो एक बच्चा नशा कर रहा है, वो बच्चा आपके घर में पैदा हो, ये आपका फैसला नहीं था, ये रब्बे जुल जलाल का फैसला था कि वो आपके घर में इस बच्चे को पैदा करे। उस बच्चे का ये फैसला नहीं था कि आप उसके वालिदैन होंगे। ये फैसला
خدا کی بابرکت ذات کا ہے، اور پھر جب ہم ان جو رشتے ہماری مرضی سے نہیں بنائے گئے اور خدا تعالیٰ نے کسی مصلحت کے تحت یہ رشتے بنائے ہیں، جب ہم ان کو توڑ دینے کی بات کرتے ہیں تو وہ توڑ دینے کا جو دکھ ہے، وہ جو زخم ہمیں لگتا ہے، وہ زخم دکھتا رہتا ہے۔ تو خواتین و حضرات، جب ہم ان ایسے رشتوں کو چھوڑ نہیں سکتے، ایسے رشتوں کو توڑ نہیں سکتے، تو پھر ایسے رشتوں میں دھمکی دینا گوارا نہیں ہے۔ ایسے رشتوں میں دھمکی دینا اچھا نہیں لگتا، کیونکہ ان رشتوں کے اندر خدا نے کوئی نہ کوئی مصلحت رکھی ہے۔ کیونکہ نشے کا مریض اگر آپ کے گھر میں پیدا ہو گیا ہے تو یہ بھی ایک مصلحت ہے کہ شاید اللہ تعالیٰ آپ کو امپروو کرنا چاہتا ہے، لیکن جب نشے کا مریض گھر میں پیدا ہو جاتا ہے تو والدین چھپاتے ہیں، والدین اندر ہی اندر شرماتے رہتے ہیں تاکہ نشے کا مسئلہ باہر کسی کو پتہ نہ چلے، ہماری بہت انسلٹ ہوگی سوسائٹی میں۔ تو میں آپ کو بتاؤں خواتین و حضرات، 3 وجہ ہیں، 3 وجوہات کی بنا پر والدین نشے کے اس مرض کا جو جھٹکا انہیں لگتا ہے گھر میں، اس سے سنبھل نہیں پاتے۔ نمبر 1، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نشے کا مریض بد کردار ہے۔ وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ نشہ کردار کی خرابی ہے۔ خواتین و حضرات، نشہ کردار کی خرابی نہیں، نشہ جسمانی بیماری ہے۔ بعض ایسے بھی تو لوگ ہوتے ہیں جو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں کسی مرض کی وجہ سے، اور ڈاکٹر نے ان کو کوئی دوائی پرسکرائب کی، وہ اس دوائی پہ ڈیپینڈنٹ ہو گئے، اور پھر ان کی اس ایڈکشن سے ان کی جان چھڑانے کے لیے ان کی فیملی ممبرز کو بھی اور تھراپسٹ کو بھی محنت کرنی پڑتی ہے۔ بس ایسے بھی بچے ہیں جو صرف سیلف اسٹیم ہائی کرنے کے لیے کسی ایسے دوستوں میں بیٹھے جو سگریٹ پی رہے تھے، اور وہاں سے ان کو سگریٹ کی لت لگ گئی اور وہ بیماری میں کنورٹ ہو گئی۔ تو سگریٹ پینا یا بری محفل کا انتخاب کرنا ایک ڈرٹی چوائس ہو سکتی ہے، لیکن بیماری میں آنا ان کی چوائس نہیں ہے۔ تو ایسے بچوں کو پھر کردار کا خراب کہنا، والدین کی جو ان کو جو سائیکولوجیکل جھٹکا لگتا ہے، وہ صرف اس وجہ سے لگتا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ بچہ بد کردار ہے۔ خواتین حضرات، جو سیکنڈ چیز جو والدین کو اٹھنے نہیں دیتی، وہ ان کی ایک سوچ ہے، کیونکہ انہیں اس مریض کو سنبھالنے کی کوئی ٹریننگ نہیں ہوتی، اور وہ مریض کے ساتھ جس طرح کے مذاکرات میں ہیں، اس طرح کے مذاکرات کا انہیں پہلے کوئی تجربہ نہیں تھا۔ کیونکہ اگر آپ ایک نشے کے مریض کے ساتھ بحث میں الجھیں گے تو پہلے تو وہ آپ کو اپنے معیار پہ لائے گا اور پھر تجربے کی مار دے گا، کیونکہ آپ کا تجربہ ایز اے پیرنٹس نہیں ہے نشے کے مریضوں میں جو وہ اپنی محفل میں جو باتیں کر رہے ہوتے ہیں، جو ایک دوسرے کے نشے کو چھپانے کے جو منصوبے بنا رہے ہوتے ہیں، گھر میں جا کے کون سا بہانہ کرنا ہے، آفس میں کون سا بہانہ کرنا ہے، اسکول کالج میں جا کے ٹیچرز کو کون سا بہانہ کرنا ہے، اس میں جو ایکسپرٹ ہیں آپ نہیں ہیں۔ آپ کو سمارٹ ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ نشے کا مریض آپ سے اور ہم سے زیادہ سمارٹ ہے، اسی لیے تو کامیابی سے نشہ کرتا آ رہا ہے پچھلے اتنے سالوں سے۔ تو والدین کا دوسرا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ خود ہی ایسے نشے کے مریض کو سنبھالنے کی کوشش کرتے ہیں اور ایسے معاملات میں پہلے ان کا تجربہ نہیں ہوتا۔ تیسری سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ والدین اکثر بدنامی سے ڈرتے ہوئے اپنے نشئی بچوں کا ذکر کسی سے نہیں کرتے۔ جناب، جب آپ ذکر نہیں کریں گے، جب کسی سے مدد مانگنی ہے آپ کو، آپ کا بچہ آپ سے نہیں سنبھل رہا، تو جب آپ کسی سے مدد لیں گے تو آپ کو بتانا پڑے گا۔ کہتے ہیں کہ مدد لینے کے لیے سب سے پہلے اپنے اندر اتنی قوت پیدا کی جائے کہ آپ کو کسی دوسرے انسان سے مدد لینے کی ضرورت نہ ہو، اور اگر کوئی مسئلہ آپ سے حل نہیں ہو رہا تو کسی دوسرے انسان سے مدد لے لیں، اور اگر دوسرے انسان سے بھی وہ مسئلہ نہیں حل ہو رہا تو پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے کہ وہ ہمیں ایسی ہدایت نصیب فرمائے
جس کے تحت ہم اپنے ایسے اولاد کو سنبھال سکیں. تو خواتین و حضرات، یہ 3 وجوہات ہیں جن کی وجہ سے والدین اکثر اس نشے کے مرض کی وجہ سے جو جھٹکا انہیں لگتا ہے اس سے سنبھل نہیں پاتے، اور نتیجے میں کرتے کیا ہے؟ قطع تعلق، چپ رہ جانا. آواز اٹھانی چاہیے گھر میں. جب نشے کا مرض ہے تو بولنے میں کیا حرج ہے؟